अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। जिस अनाया ने सोच रखा था कि वो मनाल को राहील की ज़िंदगी से हमेशा के लिए निकाल देगी, उसी के सामने एक ऐसी खबर आने वाली है जो उसके सारे मंसूबों पर पानी फेर देगी। दूसरी तरफ राहील, जो कल तक मनाल को वापस लाने के लिए तैयार नहीं था, आज खुद उसे लेने पहुंच जाता है। आखिर ऐसा क्या हुआ कि चंद लम्हों में सब कुछ बदल गया? आइए तफसील से इस पर बात करते हैं। नाजरीन, रहमत ड्रामे की आने वाली किस्त में हम देखेंगे कि मनाल की प्रेगनेंसी की खबर सुनते ही राहील का रवैया यकसर बदल जाता है। जो शख्स कल तक ये कह रहा था कि अगर मनाल अपनी मर्ज़ी से घर छोड़कर गई है तो खुद ही वापस भी आ जाएगी, मैं उसे मनाने नहीं जाऊंगा, वही राहील अब सबसे पहले उसे लेने पहुंच जाता है। और शुक्र है कि राहील मनाल को लेने पहुंच गया, क्योंकि अनाया तो ये प्लानिंग कर रही थी ना कि वो जाएगी, मनाल को मना के लाएगी और एक दफ़ा फिर सबकी नज़रों में अच्छी बन जाएगी। लेकिन उसके बाद वो ऐसा घिनौना खेल खेलेगी कि ना सिर्फ मनाल इस घर से जाएगी, बल्कि राहील की ज़िंदगी से हमेशा के लिए निकल जाएगी। खैर, राहील को अपने सामने देखकर परीशे भी बहुत खुश होती है। वो मुस्कुराते हुए कहती है कि मुझे पूरा यकीन था आप ज़रूर आएंगे। मनाल आपसे बेहद मोहब्बत करती है, इसलिए प्लीज़ उसकी मोहब्बत की कदर कीजिएगा। और यहाँ पर परीशे बहुत समझदारी का मुजाहरा करती है, राहील से साफ बात करती है कि अगर आपको लगता है कि मेरी और बारी की शादी के पीछे किसी की साजिश है, तो एक बात याद रखिएगा कि रिश्ते ना तो किसी की वजह से जुड़ते हैं और ना ही किसी की वजह से टूटते हैं। ये सब तो किस्मत के खेल होते हैं। अगर किस्मत में ना हो तो कोई इंसान आपकी ज़िंदगी में आकर भी आपसे दूर जा सकता है। इसलिए मैं बस आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगी कि मनाल को किसी किस्म का कोई ताना ना दें, क्योंकि मनाल आपसे सच में बहुत मोहब्बत करती है और आपसे दूर होकर वो बहुत उदास और परेशान थी। तो राहील, जो घर में यही बार बार सोच रहा था कि शायद मनाल अपने बाप के घर जाके मुझे बिल्कुल भूल चुकी है, परीशे की ये बातें उसके दिल पे गहरा असर करती हैं। राहील मनाल से माफ़ी मांगता है और वादा करता है कि आइंदा उसे कभी तन्हा महसूस नहीं होने देगा। इसके बाद वो मनाल को पूरे एहतराम और इज़्ज़त के साथ अपने घर वापस ले जाता है। वैसे पता नहीं राहील के ये वादे इस बार सच्चे साबित होंगे भी या नहीं, क्योंकि शादी के बाद भी तो मनाल से राहील ने बहुत वादे किए थे, लेकिन फिर अपनी बहन की बातों में आके वो सब वादे भूल गया। तो उम्मीद करते हैं कि इस बार औलाद की खुशखबरी मिलने के बाद राहील मनाल को वो इज़्ज़त वो मकाम देगा जो मनाल डिज़र्व करती है। लेकिन नाजरीन, दिलचस्प बात यह है कि मनाल की वापसी पर घर वालों के चेहरों पर वो खुशी नज़र नहीं आती जिसकी तवक्का की जा रही थी। सुफियान साहब तो मनाल को देखते ही खामोशी से वहाँ से उठकर चले जाते हैं। दूसरी तरफ अनाया शदीद हैरान है। उसे समझ ही नहीं आ रहा कि आखिर ऐसा क्या हो गया जो राहील कल तक मनाल को वापस लाने के लिए तैयार नहीं था, आज अचानक उसे लेने खुद चला गया। और जब राहील अपनी वालदा और अनाया को ये खुशखबरी सुनाता है कि मनाल माँ बनने वाली है, तो सूरत हाल मज़ीद बदल जाती है। राहील की वालदा को यकीनन हैरत होती है, लेकिन उनके चेहरे पर खुशी के आसार ज़्यादा नुमायां नहीं होते। अलबत्ता अनाया के लिए ये ख़बर किसी झटके से कम नहीं होती। उसका सारा प्लान चंद लम्हों में नाकाम जो हो जाता है, इसीलिए वो ये खबर सुनने के बाद परेशान और गुस्से में दिखाई देती है। यहाँ तक कि राहील के सामने अपनी असल सोच भी जाहिर कर देती है। शायद वो यहाँ राहील को भड़काने की कोशिश करे कि हो सकता है मनाल झूठ बोल रही हो ताकि तुम्हारी हमदर्दी हासिल कर सके। तुम उसे नहीं जानते, वो बहुत चालाक है। यही वो लड़की है जिसकी वजह से मेरी और बारी की शादी नहीं हो सकी थी। वैसे यहाँ पर राहील को थोड़ी सी अकल लड़ानी चाहिए और सोचना चाहिए कि जब मनाल घर छोड़ के गई थी तो अनाया झूठ मूठ की हमदर्दियाँ दिखा रही थी कि तुम्हें फ़ौरन मनाल को मनाने जाना चाहिए, और अब जब मैं मनाल को घर ले आया हूँ तो अनाया मुझे भड़का रही है। नाजरीन, वैसे यहाँ पर मैं ये बात ज़रूर करूँगी कि ज़ुहैब राहील से ज़्यादा अक्लमंद है, क्योंकि वो कभी भी अलीज़े के मामले में अपनी माँ और बहनों की बातों में नहीं आया। खैर, अब चूँकि परीशे ने राहील से जो बात की है वो राहील के दिल पर असर कर गई है, तभी वो अनाया से कहता है
کہ مجھے اپنی غلطیوں کا احساس ہو چکا ہے، اور عنایا کو صاف لفظوں میں سمجھاتا ہے کہ تم اور باری ایک دوسرے کی قسمت میں کبھی تھے ہی نہیں۔ اب اس بات کو چھوڑ دو اور اپنی زندگی میں آگے بڑھو۔ تم نے خود بتایا تھا کہ تم کسی اور کو پسند کرنے لگی ہو، تو پھر باری کے قصے کو ختم کیوں نہیں کر دیتی؟ ادھر منال کو خوشی خوشی اپنے گھر واپس جاتا دیکھ کر پریشے کے دل کو بھی سکون ملتا ہے۔ اسے لگتا ہے کہ شاید اب منال کی زندگی میں بھی خوشیاں واپس آ جائیں گی۔ باری بھی منال کی واپسی پر خوش ہے اور پریشے کو دیکھ کر مزید مطمئن ہو جاتا ہے۔ راحیل جیسے رویے والے مرد کو دیکھنے کے بعد پریشے خود کو پہلے سے بھی زیادہ خوش قسمت سمجھنے لگتی ہے۔ وہ محسوس کرتی ہے کہ باری اس سے سچی محبت کرتا ہے اور کسی کے بہکاوے میں آ کر کبھی اس کا دل نہیں دکھائے گا۔ اسی دوران پریشے باری سے کہتی ہے کہ مجھے ایسا لگتا ہے جیسے میں دنیا کی سب سے خوش قسمت لڑکی ہوں۔ باری ایک بار پھر مسکراتے ہوئے وہی سوال پوچھتا ہے، کیا تم مجھ سے محبت کرتی ہو؟ لیکن حسب معمول پریشے اس سوال کا سیدھا جواب دینے سے گریز کرتی ہے اور مسکراتے ہوئے کہتی ہے کہ کچھ باتیں زبان سے نہیں کہی جاتی، صرف محسوس کی جاتی ہیں۔ لیکن پریشے کو اب اتنے بھی نخرے نہیں دکھانے چاہیے، کیونکہ محبت سچ میں اظہار چاہتی ہے، اور جب پریشے کو پتہ چل چکا ہے کہ باری کے دل کی یہی خواہش ہے کہ پریشے اپنی زبان سے محبت کا اظہار کرے، تو پھر پریشے آخر باری کو بتا کیوں نہیں دیتی کہ وہ سچ میں اس سے محبت کرتی ہے۔ دوسری طرف عنایا اب بھی خاموش بیٹھنے والوں میں سے نہیں، وہ آیان کے ساتھ مل کر نئی منصوبہ بندی کر رہی ہے۔ اس کی کوشش یہی ہے کہ پہلے آیان کو اپنے قابو میں کرے اور پھر اس کا استعمال کرتے ہوئے باری اور پریشے کے درمیان غلط فہمیاں پیدا کرے۔ ادھر ہم دیکھیں گے کہ پریشے آفس سے واپسی پر زوبیا کو لینے یونیورسٹی پہنچ جاتی ہے تاکہ دونوں ایک ساتھ گھر جا سکیں، اور واپسی سے پہلے وہ کچھ ضروری خریداری بھی کرتی ہیں اور گھر کے لیے سامان وغیرہ بھی لیتی ہیں۔ لیکن گھر میں اس وقت رمیسا نے ایک نیا ہنگامہ کھڑا کیا ہوا ہے۔ وہ عالم صاحب کو بھڑکانے کی کوشش کرتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ کی وہ ڈاکٹر بیٹی ابھی تک گھر واپس نہیں آئی، اب بھی وقت ہے، اپنی بیٹی پر نظر رکھیں ورنہ کل کو آپ کو ہی بھگتنا پڑے گا۔ دکان سے واپس آنے والے عالم صاحب یہ سن کر پریشان ہو جاتے ہیں اور فوراً زبیدہ سے سوال کرنے لگتے ہیں۔ زبیدہ بھی رمیسا کی باتوں سے تنگ آ کر اسے سختی سے جواب دیتی ہے کہ اپنی زبان سنبھال کر بات کرو رمیسا، میری بیٹیوں کے بارے میں ایک لفظ بھی غلط مت کہنا۔ اس پر رمیسا بھی چیخ کر جواب دیتی ہے کہ میں تو اپنی زبان سنبھال لوں گی، تم اپنی بیٹیوں کو سنبھالو۔ اتنے میں زوبیا گھر پہنچ جاتی ہے اور یہ سارا تماشا دیکھ کر حیران رہ جاتی ہے۔ زوبیا کو دیکھتے ہی رمیسا شور مچاتے ہوئے عالم صاحب سے کہتی ہے، لو جی آ گئی آپ کی صاحبزادی، اب اس سے پوچھیں کہ رات گئے کہاں سے آ رہی ہے۔ لیکن اسی لمحے پریشے بھی وہاں پہنچ جاتی ہے اور فوراً جواب دیتی ہے کہ زوبیا میرے ساتھ تھی اور آپ کو ہماری فکر کرنے کی ضرورت نہیں، بہتر یہی ہوگا کہ آپ اپنی توجہ اپنے بیٹوں پر رکھیں۔ یہ کہہ کر پریشے زوبیا کا ہاتھ پکڑتی ہے اور اسے اپنے ساتھ کمرے میں لے جاتی ہے، جبکہ زبیدہ ایک بار پھر افسوس کرتی ہے کہ رمیسا کی وجہ سے عالم صاحب کو کتنی بار شرمندگی اٹھانی پڑتی ہے۔ بعد میں پریشے زوبیا کو سمجھاتے ہوئے کہتی ہے کہ مجھے پہلے ہی اندازہ تھا کہ رمیسا آنٹی اس گھر میں آ کر آئے دن کوئی نہ کوئی مسئلہ ضرور کھڑا کریں گی، انہیں صرف ایک بہانہ چاہیے ہوتا ہے تاکہ امی کو تانے دے سکیں اور لوگوں کے بارے میں باتیں بنا سکیں۔ اسی لیے زوبیا رمیسا آنٹی سے ہوشیار رہنا، کیونکہ وہ صرف تیز نہیں بلکہ بہت خطرناک عورت ہے۔ لیکن ناظرین، کاشف جو کچھ قسطوں سے غائب ہے، مجھے لگتا ہے کہ جلد ہی اس کے کارنامے منظر عام پر آئیں گے اور عالم صاحب کو نہ صرف کاشف کی وجہ سے شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے گا بلکہ رمیسا سے بھی پوچھیں گے کہ زبیدہ اور اس کی بیٹیوں پر تو تمہاری بہت کڑی نظر تھی، جنہوں نے کبھی کچھ غلط نہیں کیا، اور تمہارا اپنا بیٹا کیا حرکتیں کرتا پھر رہا تھا لیکن تم نے اس پر نظر نہ رکھی۔ اور دوسری طرف ناظرین، زہیب کی ماں کے دل میں علیزے کے لیے محبت مزید بڑھ گئی ہے۔ وہ سوچتی ہے کہ میری اپنی بیٹی، جسے پتہ بھی ہے کہ میں گھر پہ اکیلی ہوں لیکن چھوٹی سی بات پر ناراض ہو کر گھر سے چلی گئی،
پیچھے نہ مڑ کے دیکھا، نہ فون پر بات کی، اور علیزے ہے جس کے ساتھ میں نے کیا کچھ نہیں کیا۔ اس کے باوجود اتنی دور جا کر بھی اسے نہ صرف میرا خیال ہے بلکہ جب بھی موقع ملے فون پر میرا حال چال بھی پتہ کرتی رہتی ہے۔ اب تو زہیب کی ماں پہلے سے بھی زیادہ علیزے کی صحت یابی کے لیے دعائیں کر رہی ہے، اور وہ دن دور نہیں جس دن علیزے اپنے پاؤں پر چلتے ہوئے واپس پاکستان پہنچے گی، اور لگتا ہے کہ سب سے زیادہ خوشی علیزے کی ساس کو ہی ہوگی۔ تو ناظرین، آپ میں سے کس کس کو اس دن کا انتظار ہے، کمنٹس میں ضرور بتائیں۔